बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन के लिए, दुरूद व सलाम रहमतुल आलमीन पर। मौजूद ख़वातीन हज़रात, माहिर नफ्सियात प्रोफेसर अरशद जावेद का सलाम कबूल फरमाएँ। मैं आप सबको आज के ज़िंदगी बदलने वाले इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और आपको शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। हाज़रीन मोहतरम, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है 6 एहसासात में इजाफ़ा करना। मौजूद ख़वातीन हज़रात, बाज़ औक़ात हम अच्छा महसूस करते हैं, लेकिन हमारी ख्वाहिश ये होती है कि हमें और ज़्यादा अच्छा महसूस हो, यानी हम अपने एहसासात को बढ़ाना चाहते हैं और इसके लिए ये मश्क बहुत मुफीद है। इसके लिए पहले आप सुन लेंगे, फिर मैं आपकी मश्क कराऊँगा। आंखें बंद करके किसी ऐसे वक्त का तसव्वुर करें जब आपके एहसासात बहुत अच्छे थे और आप बहुत खुशगवार आप महसूस कर रहे थे। फिर आप उस तस्वीर में दाखिल हो जाएंगे। अब उस तस्वीर उस सारे वाक़े की तस्वीर में उस सारे वाक़े की फ़िल्म चलाएंगे आप, और तस्वीर को बड़ा कर लेंगे, रंगों को तेज़ कर लेंगे, ज़्यादा रोशन और ब्राइट कर लेंगे। फिर तस्वीर को करीब कर लेंगे, आवाज़ों को करीब और बुलंद कर लेंगे, और इस तरह इस मश्क को आप कम से कम 5 दफ़ा दोहरा लेंगे। दोहराने के बाद फिर आप अपनी आंखें खोलेंगे, दाएं और बाएं देखेंगे। फिर आप एक बड़ी दिलचस्प बात करेंगे, आप अपने टेलीफोन नंबर को उल्टा पढ़ेंगे। उसके बाद फिर आप अपनी आंखें बंद करके चेक करेंगे, उसी लम्हात को, खुशी के लम्हात को दोबारा ज़हन में लाएंगे, तो अब आपको महसूस होगा आपकी खुशी बहुत बढ़ चुकी है। और फिर इस टेक्निक को आप जब भी आपको ज़रूरत पड़े, आप उदास हों तो फौरी तौर पर इस टेक्निक को इस्तेमाल करेंगे और आप अपने आप को बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। चलें, अब हम इस मश्क को दोबारा आपके साथ करते हैं। अब आप पहले सोचें, किसी ऐसे वक्त का सोच लें पहले जब आपके एहसासात बहुत अच्छे थे। चलें, अब अपनी आंखें बंद कर लें। अब फिर तसव्वुर करें उस वक्त का तसव्वुर करें जब आपके एहसासात बहुत अच्छे थे और आप बहुत खुशगवार महसूस कर रहे थे। अब आप उस तस्वीर के अंदर दाखिल हो जाएं और अब आप तसव्वुर करें कि उस वाक़े की एक फ़िल्म चल रही है आपके दिमाग में। तस्वीर को ज़रा बड़ा कर लें, तस्वीर के रंगों को तेज़ कर लें, ज़्यादा रोशन कर लें, ज़्यादा क्लियर कर लें, और अब उस तस्वीर को अपने करीब कर लीजिएगा। अगर उसके अंदर आवाज़ें हैं तो आवाज़ों को बुलंद कर लें, करीब कर लें। चलें, दिमाग खाली करें, आंखें नहीं खोलनी। फिर दोबारा आप उसी वक्त का तसव्वुर करें जब आप बहुत अच्छा महसूस कर रहे थे। फिर उस तस्वीर के अंदर दाखिल हो जाएं। अब आप तसव्वुर करें कि आपके दिमाग में उस वाक़े की फ़िल्म चल रही है। तस्वीर को ज़रा बड़ा कर लें, रंगों को तेज़ कर लें, ज़्यादा रोशन कर लें, और तस्वीर को करीब कर लें। अगर उसके अंदर आवाज़ें हैं तो आवाज़ों को बुलंद कर लीजिएगा, उनको अपने करीब कर लें। थोड़ी देर एंजॉय करें। अब देखें, अब आपके एहसासात बहुत बढ़ चुके होंगे।
چلیں پھر دماغ خالی کریں، آپ دوبارہ سوچیں، آنکھیں بند کر کے اسی وقت کا تصور کریں جب آپ نے بہت اچھا محسوس کیا تھا، جب آپ بہت خوشگوار محسوس کر رہے تھے۔ اب پھر اس تصویر میں آپ داخل ہو جائیں۔ آپ تصور کریں کہ اس واقعے کی آپ کے دماغ میں فلم چل رہی ہے۔ تصویر کو ذرا بڑا کر لیں، ہر رنگوں کو تیز کر لیں، زیادہ روشن کر لیں، اور اس فلم کو، اس تصویر کو اپنے ذرا قریب کر لیں۔ اور اگر اس کے اندر آوازیں بھی ہیں تو آوازوں کو بلند کر لیں اور قریب کر لیں۔ اب خوب انجوائے کریں۔ چلیں پھر دماغ خالی کریں، آنکھیں نہیں کھولنی۔ پھر دوبارہ آپ اسی خوشگوار واقعے کا تصور کریں جب آپ کے احساسات بہت اچھے تھے۔ اب اس تصویر کے اندر آپ داخل ہو جائیں۔ اب تصور کریں کہ اس واقعے کی آپ کے دماغ میں ایک فلم چل رہی ہے۔ اس تصویر کو ذرا بڑا کر لیں، اس کے رنگوں کو تیز کر لیں، تصویر کو زیادہ روشن کر لیں، اور اس تصویر کو ذرا قریب کر لیں۔ اگر اس کے اندر آوازیں بھی ہیں تو آوازوں کو بلند کر لیں، آوازوں کو قریب کر لیں۔ اب خوب انجوائے کریں۔ چلیں پھر دماغ خالی کریں آپ۔ پھر دوبارہ اسی وقت کے حوالے سے سوچیں کہ جب آپ کے احساسات بہت اچھے تھے۔ اب آپ اس تصویر میں داخل ہو جائیں، اس کا حصہ بن جائیں، اور اب آپ تصور میں اس واقعے کی ایک فلم چلائیں۔ اور اس تصویر کو ذرا بڑا کر لیں، ہر رنگوں کو تیز کر لیں، زیادہ روشن کر لیں، اور تصویر کو اپنے قریب کر لیں۔ اور اگر اس کے اندر آوازیں بھی ہیں تو آوازوں کو تھوڑا سا بلند کر لیں اور اپنے قریب کر لیں۔ تھوڑی دیر خوب اس سے لطف اندوز ہوں۔ پھر ایک بار دماغ خالی کریں، آنکھیں بند رکھیں۔ پھر کسی ایسے وقت کا، یا وہی جو پہلے سوچا تھا، اس وقت کو ذہن میں لائیں، اس کا تصور کریں جب آپ کے احساسات بہت اچھے تھے۔ آپ کے دماغ میں تصویر بن گئی، اس تصویر کے اندر آپ داخل ہو جائیں۔ اب تصور میں اس سارے واقعے کی آپ کے دماغ میں، اپنے دماغ میں اس کی فلم چلائیں۔ آپ فلم چل رہی ہے آپ کے مائنڈ میں، تصویر کو ذرا بڑا کر لیں، تصویر کے رنگوں کو تیز کر لیں، زیادہ روشن یا برائٹ کر لیجئے گا، اور زیادہ واضح بھی کر لیں، اور تصویر کو اپنے قریب کر لیں۔ اگر اس کے اندر آوازیں ہیں تو آوازوں کو بلند کر لیں اور قریب کر لیں۔ چلیں دماغ خالی کریں، بس ایک بار اور ریپیٹ کرتے ہیں ہم۔ پھر دوبارہ آپ اسی واقعے کا تصور کریں جب آپ بہت اچھا محسوس کر رہے تھے۔
اب آپ تصویر کے اندر داخل ہو جائیں. اب تصور کریں اس سارے واقعے کی آپ کے دماغ میں فلم چل رہی ہے. اس تصویر کو ذرا بڑا کر لیں، تصویر کے رنگوں کو تیز کر لیں، اسے زیادہ برائٹ یا روشن کر لیں، اور تصویر کو اپنے قریب کر لیں. اب اگر اس واقعے میں، اس تصویر میں آوازیں بھی شامل ہیں تو ان آوازوں کو تھوڑا سا تیز کر لیں اور اپنے قریب کر لیں. خوب انجوائے کریں. چلیں اب دماغ خالی کریں، آنکھیں کھول دیں، دائیں اور بائیں دیکھیں اور اپنے دل میں اپنے ٹیلی فون نمبر ذرا الٹا پڑھیں. چلیں اب ایک بار چیک کریں اس کو، آنکھیں بند کر لیں اور اسی واقعے کا، انہی احساسات کے بارے میں سوچیں. دیکھیں اب آپ کو پہلے سے بہت زیادہ اچھا محسوس ہو رہا ہوگا، بہت اچھا. لیکن اگر آپ کو بہت اچھا محسوس نہیں کر رہے تو اسی مشق کو 5 دفعہ اور ریپیٹ کر لیجئے گا. یہ ایسی شاندار مشق ہے، جب بھی آپ کبھی اداس ہوں، کبھی بھی، اینی ٹائم، تو آپ اپنی آنکھیں بند کر کے انہی احساسات کا، اسی واقعے کا تصور کریں گے اور پھر آپ دیکھیں گے فوری طور پر آپ بہت اچھا محسوس کریں گے، اداسی آپ کی ختم ہو جائے گی اور اس حوالے سے مشق آپ کی زندگی بدل دے گی. معزز خواتین حضرات، میں آپ سب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، اور برائے کرم اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقارب کے اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے مستفید ہو سکیں، اور یہ صدقہ جاریہ ہے، وہ آپ کو دعائیں دیں گے. انشاءاللہ جلد ہی دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.